السلام علیکم۔ ڈریم ڈیکوڈ میں خوش آمدید۔ دیکھتے رہیے خوابوں کی مستند تعبیریں، ہماری ویڈیوز جس میں ہم بتاتے ہیں آپ کو ان ماہرین رویا یعنی خوابوں کی تعبیر بتانے والے ماہرین کے علم کے ذریعے اگر آپ ہمارے بتائے ہوئے کسی خواب سے آپ کا خواب میچ کرتا ہے تو ممکن ہے آپ کو کوئی ہدایت مل جائے یا کوئی خوشخبری مل جائے یا کوئی ایسی چیز جو آپ ایسا کام کرنے جا رہے ہوں اور وہ اس تعبیر کی وجہ سے آپ کی رہنمائی ہو جائے تو ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ اچھا، چھینک ایک سائنٹیفکلی میڈیکل ٹرم میں چھینکنا جو ہے وہ ایک ریئیکشن ہے آپ کی باڈی کے سسٹم کا، یعنی کہ ناک کے اندر کوئی اریٹیشن انٹرنلی ہو رہی ہو یا آؤٹر سائڈ پہ یعنی آؤٹر نوسٹرلز میں یا انٹرنل نوسٹرلز میں اگر کوئی اریٹیشن ہو رہی ہے، کوئی الرجی ہو گئی ہو، کوئی بیکٹیریا ہو، کوئی ڈسٹ ہو، کوئی ان پلیزنٹ اسمیل ہو، بدبو جیسے ہوتی ہے یا بہت تیز خوشبو ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو عطر سے بھی جو بسوں میں عطر بیچ رہے ہوتے ہیں ان سے بھی بہت زیادہ چھینکیں آتی ہیں، کچھ لوگوں کو کھانا پکنے کی خوشبو سے چھینکیں آتی ہیں، کچھ لوگوں کو مختلف ریئیکشن ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی چھینک ایک ریئیکشن ہے اور فنکشنلی چھینک یہ چیز ہوتی ہے کہ خود سے بغیر آپ کے ارادے اور آپ کی خواہش کے پھیپھڑے جو ہے اپنے اندر بہت ساری ہوا بھرتے ہیں اور ایک تیز پریشر سے ناک کے ذریعے باہر نکالتے ہیں، تو اس عمل کو چھینکنا کہتے ہیں۔ اور اس کا مقصد یہ ظاہر پروگرامڈ ہے، آپ کے مائنڈ کے اندر یہ پروگرامنگ ہوئی ہوئی ہے کہ اگر ناک میں کوئی اریٹیشن ہو تو اس کی وجہ سے پھیپھڑے اپنے اندر ہوا بھریں گے اور تیزی سے نکالیں گے ایک تیز پریشر کے ساتھ، تاکہ اگر کوئی چیز ناک میں رکی ہوئی ہے، پھنسی ہوئی ہے یا کوئی چیز اریٹیٹ کر رہی ہے تو وہ نکل جائے۔ اچھا، ناک کے اندر کیونکہ ایک وہ بھی ہوتا ہے لعاب، جو کہ لعاب اصل میں لعاب دہن ہوتا ہے، یعنی منہ کا لعاب، تھوک کو لعاب دہن کہتے ہیں جو کہ منہ کا لعاب ہوتا ہے، اور ایک ناک کے اندر کا لعاب ہوتا ہے، اس کو اسپیوٹم کہتے ہیں۔ اچھا، اس کے اندر جو ہے اندر سے ہوا ایک ایسی جگہ سے گزرتی ہے جس میں اگر کوئی ڈسٹ پارٹیکل ہو یا کوئی اور چیز ہو تو وہ رک جائے، اور جب آپ چھینکتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا چھینک کے ساتھ کچھ ایسی لکوڈ بھی نکلتا ہے، تو وہ لکوڈ ساتھ میں اپنے جو بھی چیزیں آپ کے پھیپھڑوں میں نہیں جانی چاہیے ان کو نکال دیتے ہیں۔ لیکن چھینک کے حوالے سے ہندوستان پاکستان میں بہت ساری ایسی باتیں مشہور ہیں، مطلب متس بنائی ہوئی ہیں، اللاجیکل چیزیں ریلیٹ کی ہوئی ہیں چھینک سے، لائک کہ کوئی یاد کر رہا ہے، چھینکنے کا یاد کرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی ایسی سائنٹیفک فریکوینسی نہیں ہے، کوئی اور علم میں ایسی بات نہیں ہے کہ اگر آپ کو چھینک آ رہی ہے تو اس کا مطلب آپ کو کوئی یاد کر رہا ہے۔ اچھا، اگر چھینک آ رہی ہے تو الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اس کی ریزن بہت ٹیکنیکل ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب آپ چھینکتے ہیں تو نینو سیکنڈ کے لیے آپ کا ہارٹ رکتا ہے، چاہے آپ جتنی بار بھی چھینکیں، زندگی میں جتنی دفعہ بھی چھینکیں۔ جب چند سیکنڈ کے لیے، ہاں چند سیکنڈ تو نہیں کہہ رہا ہے، سیکنڈ کا بھی کوئی بہت چھوٹا پارٹ، نینو سیکنڈ کے لیے ہارٹ رکتا ہے۔ اچھا، ہارٹ رکتا کیسے؟ ہارٹ کی پمپنگ کا ایک فنکشن ہے، ہارٹ برین سے ایک سپارک مسلسل جنریٹ ہوتا ہے اور وہ ہارٹ کو سپارک دیتا ہے تو ہارٹ پمپنگ کرتا ہے، اسٹریچنگ اور ایکسپینڈ کرتا ہے۔ تو جب آپ چھینکتے ہیں تو اتنی دیر کے لیے برین کرنٹ دینا روک دیتا ہے ہارٹ کو، تو آپ کا ہارٹ رک جاتا ہے، اور جب آپ چھینک ختم کرتے ہیں، اب یہ بہت مائکرو ملی نینو سیکنڈ کی باتیں ہو رہی ہیں، اس میں اگر آپ جب چھینک سے واپس آتے ہیں تو دوبارہ سے وہ اسپارک جنریٹ ہو جاتا ہے، تو اس ہارٹ کے دوبارہ چلنے کی وجہ سے آپ الحمدللہ کہتے ہیں، یعنی شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا۔ تو سننے والے کے لیے بھی یرحمکم اللہ کہنا چاہیے۔ تو اگر آپ خواب میں خود کو چھینکتے ہوئے دیکھیں تو اس ویڈیو میں ہم چھینک کے بارے میں تعبیر بتائیں گے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کو چھینک آئی ہے اور اس نے الحمدللہ کہا ہے اور وہ حقیقت میں بیمار ہے، کسی بھی بیماری میں مبتلا ہے، تو اس کو جو ہے نا ڈاکٹر یا طبیب یا معالج کی ضرورت ہوگی، اور اگر یعنی اس کی جو بیماری ہے وہ خود سے ٹھیک نہیں ہوگی، اس کو ٹریٹمنٹ کرانا پڑے گا، یہ اشارہ ہے۔ اور اگر وہ بیمار نہیں ہے، اسے کوئی بیماری نہیں ہے، تو اس کی کوئی خواہش پوری ہوگی، کوئی ایسی مراد پوری ہوگی جو وہ بہت دن سے سوچ رہا تھا کہ نہیں پوری ہو رہی، اور وہ خواہش جو کہ بہت ساری ایسی خواہشات ہوتی ہیں انسان جو کسی کو بتاتا نہیں ہے، تو اگر کوئی ایسی چھپی ہوئی بھی خواہش ہے جو کہ آپ جاب کے حوالے سے، گاڑی کے حوالے سے اور دیگر مادی چیزوں کے حوالے سے رکھتے ہیں، تو وہ اگر کوئی خفیہ خواہش ہے جو آپ نے اب تک شیئر نہیں کی تو وہ پوری ہو جائے گی۔ اگر کوئی یہ دیکھے کہ خواب میں اسے 3 چھینکیں آئی ہیں تو اس کی تعبیر خوشی اور نیکی ہے، اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اسے متواتر کئی چھینکیں آئی ہیں، یعنی 3 سے زیادہ چھینکیں آئی ہیں،
تو اس کی تعبیر ہے کہ اس کی جو بھی خواہش وہ رکھتا ہے یا کوئی گول، کوئی اچیومنٹ، کوئی ٹارگٹ رکھا ہوا ہے اس نے، تو وہ مشکل سے پورا ہوگا، پورا ضرور ہوگا لیکن مشکل سے ہوگا۔ اور اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے چھینکا اور چھینکنے کے ساتھ پانی نکلا ہے ناک سے، تو یہ خوشخبری ہے بیٹا پیدا ہونے کی، یعنی صاحب خواب جس نے وہ خواب دیکھا ہے اس کے گھر بیٹا ہونے کی خوشخبری ہے اس خواب میں۔ اچھا، اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کے چھینک آئی ہے اور اس کی ناک سے جو ہے نا وہ خون نکلا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ لوگ اس کے بارے میں، اس کی مطلب امیج جو ہے نا پہ دھچکا لگ سکتا ہے، اس کے بارے میں بری باتیں لوگ مشہور کریں گے۔ اور اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اسے چھینک آئی ہے اور ناک سے کوئی چیز باہر نکلی ہے، یعنی وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پائے کہ وہ کیا چیز ہے، اور وہ چیز باہر، کوئی بھی چیز مطلب باہر نکلی ہے، تو جو چیز اگر مثال کے طور پہ کوئی اچھی چیز ہے، کوئی سونے کی چیز ہے، کوئی اور ایسی چیز ہے، تو یہ ساری جو چیزیں پازیٹیو یا اچھی ہیں یا دیکھنے میں خوشنما ہیں، اگر وہ چیز کوئی برآمد ہوئی ہے تو اس کا مطلب بیٹے کی خوشخبری ہے۔ اور اس کی مطلب اس چیز سے، جو چیز لائک اگر چڑیا ہے یا کوئی اور ایسی چیز نہیں، کیونکہ خواب میں لمیٹیشن ہوتی نہیں، کوئی بھی چیز نکل سکتی ہے، کسی کے ساتھ کوئی بھی خواب ہو سکتا ہے، تو جو بھی چیز اس نے دیکھی ہے اس سے کسی طرح سے مشابہ ضرور ہوگی اس اولاد کی جس کی خوشخبری دی گئی ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر خواب میں چھینک آسانی سے آئے، یعنی آپ ایزیلی چھینک دیا آپ نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو دولت یا مال یا دولت مند بننے کے لیے جو پیسے حاصل کرنا چاہ رہے ہیں وہ آسانی سے آپ کو مل جائیں گے۔ اور اگر چھینک مارنے میں بہت دقت پیش آئی ہے خواب میں آپ کو، اور بہت مشکل سے چھینک ماری ہے آپ نے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کو اصل زندگی میں جو مال یا دولت حاصل کرنی ہے وہ بہت مشکل سے حاصل ہوگی۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دیکھتے رہیے ڈریم ڈیکوڈ۔ اللہ حافظ۔